हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन की सर्द तरीन फ़ज़ाओं से आप सबकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम। अपना व्लॉग लंदन टॉक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं और आज फिर मेरे पास अहम खबरें हैं। कल जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि आपको पाकिस्तान के भगोड़े आबिद शेर अली, जिसको मैं इंटरनेशनल भगोड़े का नाम देता हूं, जो बगैर किसी वजह से भागा हुआ है, लेकिन वजह भी है, वो भी आपको बताऊंगा। उसके क्या मामलात इस वक्त लंदन में चल रहे हैं, गर्लफ्रेंड के साथ क्या लड़ाई, क्या झगड़ा हुआ और उसमें क्या वाकया हुआ, ये भी आपको बताऊंगा। और आजकल आबिद शेर अली कहाँ और किस क्लब के चक्कर लगा रहा है, नाइट क्लब के, ये भी आपके सामने रखूंगा। और आज की जो बड़ी अहम खबर जो मैंने पहले भी आपके सामने रखी थी, मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान जाने के लिए क्या वाकई ही कुछ सोच रहे हैं या फिर अवाम को एक मरतबा फिर बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। और उन लोगों के साथ जिनके साथ उन्होंने मुलाकात की है, उनका भी हवाला आपको बताऊंगा। किसको मियां नवाज शरीफ के घर के बाहर 4 घंटे तक बिठाए रखा गया और वो कौन सी अहम शख्सियत थी मुस्लिम लीग नून की, जो पाकिस्तान से आई थी, लेकिन 4 घंटे तक सर्दी में अंदर आने की इजाज़त ना मिली। ये सारे हक़ाइक़ आज आपके सामने रखूंगा। लेकिन वही गुजारिश कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम अपने दोस्तों से भी गुजारिश करें, ख़ुद भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए। तो नाज़रीन, अपने प्रोग्राम के पहले हिस्से की तरफ चलते हैं। 2-3 बातें आज अपने प्रोग्राम में आपसे करनी है जो बड़ी अहम हैं, और आपको हक़ाइक़ भी बताने हैं जो बाकायदा मैं आपको लंदन से बताता हूँ और अपनी उन मुसद्दक़ा मालूमात की बिना पर बात करता हूँ। ना तो किसी को कॉपी करता हूँ और ना ही ऐसे ख़यालात का इजहार करता हूँ जिसमें किसी किस्म का झूठ का कोई शबाया शामिल हो। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कि आबिद शेर अली ने एक ट्वीट किया है पख्तून कौम के बारे में, जो पाकिस्तान की एक मुअज़्ज़ज़ कौम है। पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अलावा पाकिस्तान के दीगर हिस्सों में भी बड़ी तादाद में आबाद है और दुनिया के दीगर ममालिक में भी अपनी ईमानदारी, अपनी दयानतदारी, अपनी परहेजगारी की बिना पर बड़ा ही नुमायां मुकाम हासिल है इस पख्तून कौम को। और जिस तरह से आबिद शेर अली ने नाजेबा इस्तेमाल किए हैं, अल्फाज इस्तेमाल किए हैं पख्तूनों के बारे में अपने एक ट्वीट में, भी मेरी टीम आपको वो ट्वीट जो है स्क्रीन पे साथ साथ दिखाएगी। उस सिलसिले में हमने राब्ता किया लंदन में यूनाइटेड पश्तून इत्तेहाद के मरकजी सेक्रेटरी जनरल सराज अफरीदी से और उनसे ये पूछा कि वो क्या कहते हैं इन नाजेबा रिमार्क्स के बारे में जो भगोड़े आबिद शेर अली ने उनके बारे में और उनकी कौम के बारे में दिए। उनसे इसके अलावा भी उनसे सवाल किए हैं। आइए जनाब सराज अफरीदी साहब की तरफ चलते हैं, जो कि लंदन में मुकीम हैं और लंदन से हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर बराह रास्त गुफ्तगू कर रहे हैं और हमें बता रहे हैं कि पख्तूनों के क्या जज्बात हैं आबिद शेर अली के बारे में, और आबिद शेर अली जहां भी किसी पख्तून को मिला उसको इस बात का क्या जवाब दिया जाएगा कि उसने पख्तूनों के बारे में नाजेबा रिमार्क्स इस्तेमाल किए। जनाब सराज अफरीदी साहब, मैं आपको आज अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ और आपसे जो मैंने सवालात आपके सामने रखे हैं उनके जवाबात का मुंतज़िर हूँ। तो आइए नाज़रीन, बात करते हैं सराज अफरीदी साहब। जी अफरीदी भाई, अस्सलाम वालेकुम। आप हमें ये बताएं कि पाकिस्तान से भागे हुए भगोड़े सियासतदान, जो कि अब सियासतदान भी कहलाने के काबिल नहीं है, उसने अपने एक ट्वीट में गुज़श्ता रोज़ पख्तूनों के बारे में बड़े ही नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। आप पश्तून इत्तेहाद, यूनाइटेड पश्तून इत्तेहाद बरतानिया के मरकजी सेक्रेटरी जनरल हैं। आप पख्तूनों की नुमाइंदगी करते हुए इन रिमार्क्स के बारे में क्या कहते हैं? जी इमदाद हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का।
اور آپ کے سوال پوچھنے کا جہاں تک عابد شیر علی صاحب کے ٹویٹ کا پشتونوں کے بارے میں ٹویٹ کا سوال ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ عابد شیر علی صاحب پاکستان کے ایک بہت بڑے سیاسی جماعت کو ریپریزنٹ کرتے ہیں، اور بحیثیت پولیٹیکل لیڈر ان کو اس طرح ٹویٹ سے گریز کرنا چاہیے، اور ان کی اس طرح ٹویٹ دیکھ کے اندازہ ہوتا ہے کہ عابد شیر علی صاحب پشتونوں کی تاریخ اور ثقافت سے ناواقف ہیں، اور ان کی سیاسی شعور سے ناواقف ہے۔ میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ پاکستان کے حالات میں پشتونوں کے باشعور ہونے کا یہ سب سے بڑا مثال ہے کہ پشتونوں نے سب سے پہلے عمران خان جیسے قومی لیڈر کو کامیاب کرایا، اور عمران خان کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف کو خیبر پختونخوا سے 2 دفعہ کامیاب کرایا۔ یہ سب سے بڑی خوبی ہے، اور یہ بھی پشتونوں ہی کی سیاسی خوبی ہے کہ کارکردگی نہ دکھانے کے وجہ سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ریسنٹلی بلدیاتی انتخابات میں کم ووٹ دیا۔ تو عابد شیر علی صاحب کو معافی مانگنی چاہیے لاکھوں اور کروڑوں پشتونوں کی دل آزاری پہ، اور مستقبل میں اس طرح کی ٹویٹ سے پرہیز کرنی چاہیے۔ شکریہ۔ اچھا سراج افریدی صاحب، یہ بھی بتائیے کہ جو ابھی خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے الیکشن ہار گئی ہے بلدیاتی، اس کی کیا وجوہات سمجھتے ہیں آپ؟ اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس مرتبہ مولانا فضل الرحمان کی جمعیت علماء اسلام جو ہے وہ الیکشن میں اکثریت حاصل کر سکی ہے بلدیاتی الیکشن میں، تو اس سے کیا صوبے کی سیاست پر اور ملک کی سیاست پر مجموعی طور پر کیا اثرات پڑیں گے؟ ایک پختون کی حیثیت سے آپ کے اس بارے میں کیا خیالات ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ حالیہ انتخابات میں خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی شکست کی اہم وجہ کرپشن، بدعنوانی، خاندانی موروثی سیاست، ایم این ایز اور ایم پی ایز کا اپنے رشتہ داروں کو ٹکٹ دینا، جس سے پاکستان تحریک انصاف کا نظریاتی ورکر جو عمران خان کا سپورٹر تھا ان کی ناراضگی تھی، اور اس ناراضگی کی وجہ سے میجورٹی ووٹر نکلے ہی نہیں، اور اگر نکلے تو انتقام انہوں نے پی ٹی آئی کے خلاف ووٹ دیا، اور میجورٹی حلقوں پہ پی ٹی آئی کے خلاف ہی آزاد حیثیت سے پی ٹی آئی کے نظریاتی کارکن الیکشن کنٹیسٹ کر رہے تھے، تو اس کی بھی ایک بنیادی وجہ ہے، اور ان چیزوں کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف بلدیاتی انتخابات ہار گئی۔ مہنگائی بھی ایک وجہ ہے، چونکہ غریب عوام مہنگائی کی لپیٹ میں ہے، اور یہ بھی ایک پاکستان کا اور خیبر پختونخوا کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ مہنگائی کی وجہ سے بھی ووٹر ناراض تھا، اور پی ٹی آئی کے خلاف ووٹ اپوزیشن کو زیادہ پڑا، پی ٹی آئی کے سپورٹر یا جو کینڈیڈیٹس تھے ان کو کم پڑا۔ تو بنیادی یہ ساری وجوہات تھی جن کی وجہ سے الیکشن میں پی ٹی آئی کو نقصان اٹھانا پڑا۔ جی تو ناظرین، سب سے پہلے ہم نے بات کروائی اور بات سنوائی آپ کو سراج افریدی صاحب کی، جو یونائٹڈ پشتون اتحاد کے مرکزی سیکرٹری جنرل ہیں برطانیہ بھر میں، اور پختونوں کی پورے برطانیہ میں نمائندگی کرتے ہیں، اور پاکستان میں بھی ایک مقام اہم سیاسی بیک گراؤنڈ کے حامل ہیں، اور بہت ہی محب وطن شخص ہیں۔ انہوں نے آپ کو عابد شیر علی کے بارے میں جو کچھ بتایا آپ نے سنا، اور اب ہم جو آپ کو بتانے والے ہیں وہ بھی آپ غور سے سنیے گا۔ عابد شیر علی فیصلہ آباد کا وہ سیاستدان جو کہ فیصلہ آباد سے بلا وجہ بھاگ آیا، پاکستان سے بھاگ کر برطانیہ میں چھپ گیا، اور ویزا تو مشکوک ہے ہی، جو میں آپ کو بتایا کرتا ہوں، کیونکہ اس کے پاسپورٹ پہ ارائیول کی مور نہیں ہے یو کے میں۔ ویزا قطر بھیج کے، جہاں کا اس کے پاس اقامہ موجود ہے، وہاں سے لگوایا گیا، اور گل چھڑے کیا اڑا رہا ہے اور لندن میں کیا کیا یاشیاں کر رہا ہے، آج اس بارے میں آپ کو آگاہ کریں گے۔ ایک اس کی گرل فرینڈ ہے جو کہ ٹوٹنگ کے علاقے میں رہتی، سابقہ بینک آفیسر کی بیٹی ہے، اور یہ جب وفاقی وزیر تھا سرکاری خرچے پر اس کو کراچی بھی بلا لیا کرتا تھا، کیونکہ اس لڑکی کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ کراچی سے ہے۔ ابھی جو تازہ ترین اطلاعات ملی ہیں وہ یہ ہیں کہ اس کے ساتھ ایک نائٹ کلب میں بھرپور جھگڑا ہوا، گالی گلوچ ہوئی، اور عابد شیر علی چونکہ گالی گلوچ اور گندی زبان کے استعمال کے سلسلے میں مشہور ہے، اس نے نشے میں دھت ہو کر
उस लड़की के साथ भी नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए और उसको एक थप्पड़ भी जड़ दिया। ये वाक़या गुज़श्ता दिनों पेश आया जबकि क्रिसमस की आमद के सिलसिले में एक नाइट क्लब में एक पार्टी मनाई जा रही थी। इससे पहले भी आबिद शेर अली मारूफ है 16 साल बच्चे शायान अली के साथ बदतमीजी की, उनकी फैमिली के साथ बदतमीजी की। जहां भी खाना खाने जाता है वहां जाकर नशे में टुन हो जाता है और फिर शुरफा के साथ गलीज ज़बान इस्तेमाल करता है। ये क्यों करता है, जरा इसका मैं आपको बैकग्राउंड बताना चाहूँ। इसके वालिद का नाम है चौधरी शेर अली, जो कि मियाँ बीमार शरीफ, मियाँ शबाज शरीफ और नुसरत शहबाज के रिश्तेदार हैं। करीबी रिश्तेदार हैं, यानी बरादरे निस्बती हैं आपस में। ये आबिद शेर अली चौधरी शेर अली का बेटा है और मुबैना तौर पर फैसलाबाद के हलके कहते हैं, मैं नहीं कहता। फैसलाबाद के सियासी तजारती हलके ये कहते हैं कि एक थी तवाइफ बाजारे हुसन की, उसका नाम था अलमास बाई, जिसको उर्फ आम में अच्छो बाई कहा जाता था। और कहने वालों का कहना है कि अच्छो बाई की औलाद आजकल लंदन में लोगों के साथ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करती हुई नजर आती है और पख्तूनों के बारे में, जो कि गैरतमंद कौम है, इसी अच्छो बाई की औलाद ने नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। हम जब खबरें में काम करते थे, रोजनामा खबरें लाहौर में, तो मैंने एक स्टोरी फाइल की थी जिसमें आबिद शेर अली अच्छो भाई पर नोट निछावर कर रहा था। आबिद शेर अली का, सॉरी माफ कीजिएगा, आबिद शेर अली का बाप चौधरी शेर अली, जो उस वक्त मेयर फैसलाबाद था, अच्छो भाई पर बेधरेर नोट इस्तेमाल कर रहा था और नए नोटों की गड्डी पंखे पे मार के अच्छो भाई को दाद दे रहा था। अब आप अंदाजा कीजिए, दुल्ला हारों वाला और अच्छो भाई, ताल्लुक आपने तलाश करना है, कड़ियां आपने जोड़नी है, नुक्ते आपने साथ साथ मिलाने हैं। मैंने आपको इतला दी है अच्छो भाई की औलाद के बारे में, और मैं इससे पहले आपको इतला दे चुका हूँ इस खानदान के मुड्डों के बारे में। मुड कहते हैं पंजाबी में बुनियाद, फैमिली नेम, सर नेम। अब आप इनके सर नेम, फैमिली नेम तलाश कीजिए मेरे पुराने प्रोग्रामों की रोशनी में और इतलाआत की रोशनी में, जो अमृतसर से चली, फैसलाबाद पहुंची, लाहौर के बाजार हुसन से किस तरीके से मॉडल टाउन तक पहुंची, ये सारे मामला आपने खुद ही तलाश करने हैं। मेरा काम है आप तक हकायक पहुंचाना और रहनुमाई देना। अब जबकि ये खबरें आ रही हैं कि मियाँ नवाज शरीफ और बीमार शरीफ पाकिस्तान जाने की तैयारियां कर रहे हैं, ये भी बेबुनियाद खबरें हैं। बहरहाल वो मैं बाद में आपको बताता हूँ। तो आबिद शेर अली के बारे में शोले फिल्म का मुझे एक डायलॉग याद आ गया। भारतीय फिल्म शोले, क्योंकि ये भारतीय, इसलिए मैं रेफरेंस देता हूँ कि भारत से इनका बड़ा गहरा ताल्लुक है। भारतीय फिल्म शोले में वो क्या कहता है हीरो, अब तेरा क्या होगा कालिया, तेरा क्या होगा कालिया। तो अब क्या होगा कालिए का। कालिए ने थप्पड़ जड़ दिया एक लड़की को जिसको मोहब्बत का झांसा दे रहा है। कालिया जो है वो भाग कर आया हुआ है और राना सनाउल्लाह, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर हैं, उनकी बीवी ने कह रखा है कि चूंकि आबिद शेर अली ने हमें हीरोइन केस में मुब्तला करवाया था, लिहाजा हम इसको कभी माफ नहीं करेंगे। तो एक 16 साल बच्चे से डर के छुपा हुआ है लंदन में, और एक खातून से जो प्योर खातून खाना है उससे भी डर के छुपा हुआ है, क्योंकि इसने हर एक शख्स के साथ ज्यादतियां की हैं। तो ज्यादतियों से डर के छुप के, नैब के पास तो इसका केस ही कोई नहीं है, चोर जरूर है, यानी चोरी तो की हुई है, मुबैना तौर पर कई मामलात में मुलव्वस है। मुझे याद है मैं एक मरतबा दुबई गया था, तो वहां पर मौजूद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक ऐसे एमएनए जिनको भीख में सीट मिली हुई है, राना तनवीरुल हसन, नूरुल हसन तनवीर, उन्होंने एक 7 स्टार होटल में मुझे खाने पर बुलाया, जहां पर मेरे एक और दोस्त जो कारोबारी शख्सियत थे, भारतीय निजात
وہ بھی مدعو تھے. یہ ان کے ساتھ بھی کوئی بجلی کے معاہدے کر رہا تھا جب یہ وزیر توانائی تھا. کوئی جھوٹے معاہدے کیے اور آج تک میرے وہ بزنس مین دوست اس کی جان کو روتے رہتے ہیں. جب بھی دبئی جاؤ تو اس کا نام لے کر وہ اس کو دھوکے باز کہہ کر پکارتے ہیں. مسٹر موہن نیر ان کا نام ہے. اگر اس کو یاد ہو تو اس کو معلوم ہوگا، اپنے گریبان میں جان کر دیکھ رہے کہ مسٹر موہن نیر کے ساتھ جو دبئی میں بھارتی بزنس مین ہے اس نے کیا دھوکہ کیا تھا. ان کے ساتھ ایک جرمن پاکستانی شہری بھی تھے اور رانا نور الحسن تنویر بھی اس موقع پر ان کا میزبان تھا. 7 اسٹار ہوٹل میں اس نے ان کو ٹھہرایا ہوا تھا اور اسی سلسلے میں اس کو قومی اسمبلی کی نشست بھی ملی. تو یہ ساری کہانیاں ناظرین میں آپ کے سامنے رکھتا رہتا ہوں. اب اس کے بعد آتے ہیں ذرا میاں بیمار شریف کی بیماریوں کے متعلق. آپ یہ بتائیں، آج سارے پاکستان کے ٹیلی ویژن چینل جو ہیں وہ ایک دم سے جو ہے میاں نواز شریف کی پاکستان واپسی کے بارے میں خبریں چلانا شروع ہو گئی. یہ کون لوگ ہیں جن کو ایک دم متحرک کر دیا گیا؟ مجھے تو لگتا ہے بوریوں کے منہ کھول دیے گئے ہیں. ڈالروں پاؤنڈز کی ایک مرتبہ پھر بارش کر دی گئی ہے، کیونکہ میرے خیال میں میاں بیمار شریف اور نواز شریف پاکستان نہیں جائیں گے. اس وقت تک نہیں جائیں گے جب تک واقعتاً ان کے مقدمات ختم نہیں کر دیے جاتے. یہ سب من گھڑت باتیں ہیں. اور یہاں پر آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلا جاؤں کہ اسپیکر ایاز صادق جو بڑے مسکرا کر اور بڑے معنی خیز انداز میں، جن کو میں غدار کہتا ہوں کیونکہ انہوں نے کہتے ہیں کہ غداری کے کئی جو ہے جملے بولے پاکستان کے خلاف، اور ختم نبوت کیس میں بھی انہوں نے پاس کروانے میں بڑا کردار ادا کیا. وہ غدار بھی ہیں اور گستاخ رسول بھی ہیں. تو انہوں نے بڑے معنی خیز انداز میں کہا میں جنوری میں میاں نواز شریف اور بیمار شریف کو لینے کے لیے دوبارہ لندن جاؤں گا. جناب ایاز غدار صاحب، آپ کو تو 4 گھنٹے گھر کے اندر ہی نہیں داخل ہونے دیا گیا. ہماری اطلاع کے مطابق آپ -2 لندن کے ٹمپریچر میں 4 گھنٹے ایون فیلڈ کے باہر بیٹھے رہے. آپ کو ملاقات کا وقت ہی نہیں دیا گیا. تو آپ یہ کیا بڑکے لگا رہے ہیں مدر شاہ والی جا کے پاکستان؟ ہمیں بیوقوف بنا رہے ہیں؟ پاکستان کے اینکرز کو بیوقوف بنا سکتے ہیں؟ ہم تو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں. ہمیں تو لمحہ آپ کی آمد، آپ کے جانے، آپ کے آنے کی. اور یہ وہ ایاز صادق ہیں جنہوں نے سمن آباد لاہور میں ایک مسجد کو تالا بھی لگوا دیا تھا. وہ بھی کہانی کبھی میں آپ کو سناؤں گا. ایک مسجد کو، اللہ کے گھر کو تالا لگوا دیا تھا صرف اپنے سیاسی مفادات کے لیے. وہ کہانی بھی میں آپ کو سناؤں گا کہ کس طرح سے انہوں نے اللہ کے گھر کو تالا لگایا. ان کو 4 گھنٹے نواز شریف نے گھر کے باہر بیٹھائے رکھا اور یہ وہاں بیٹھے رہے. پھر 4 گھنٹے کے بعد 10 منٹ کی ملاقات ہوئی. دعوے کر رہے ہیں نواز شریف کو جنوری میں واپس ہو جائے. اچھا، دسمبر تو گزر گیا، جنوری بھی یہیں ہے، 25 دسمبر بھی گزر گیا، 30 دسمبر بھی گزر جائے گا جو انہوں نے ڈیٹیں دے رکھی ہیں، جنوری بھی گزر جائے گا. پھر یہ مارچ اپریل کی باتیں کریں گے اور پھر ان کا اپنا مارچ ہو جائے گا. آپ سمجھتے ہیں مارچ ہو جانا کیا ہے؟ وہ جو ان کی ایک تصویر چلتی ہوتی جس میں یہ شلوار کے ساتھ مارچ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو میاں نواز شریف نہیں جائیں گے، یہاں سے کہیں اور جانے کی کوشش کریں گے، جو کہ پاکستان کے سفارت خانے کا کہنا ہے باخبر ذرائع کا کہ ان کو پاکستان ہی جانے کی اجازت ہے اور کہیں نہیں جا سکتے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین یہ ساری باتیں تو میں نے آپ کے سامنے رکھی. پروگرام کا وقت کم ہے. آج ایک محب وطن پاکستانی کی ویڈیو بھی آپ کو دکھانی ہے، ذرا دیکھیے. عمران خان کے ساتھ کتنا پیار کرتے ہیں لوگ. خان صاحب، آپ ان چوروں، لٹیروں اور ان کی بلیک میلنگ سے گھبرائیے گا نہیں. اب ہم آپ کو کہہ رہے ہیں گھبرائیے گا نہیں، پہلے تو آپ کہتے تھے. تو ان کی بزرگ کی بات سنیے، آپ کا دل خوش ہو جائے گا، آپ کا حوصلہ بڑھ جائے گا، خون بڑھ جائے گا. اور ہر پاکستانی جو پاکستان سے محبت کرتا ہے یہی خیالات رکھتا ہے. آئیے یہ بھی میں قسم چاہنا آیا کہ اس ویلے اللہ نے سب تو بڑی جڑی رحمت ہے او عمران خان ہے، جڑا ملک اور قوم نی خاطر اپنی جان تلیے پر رکھی کہتا جہاد کرنا پیا. او اللہ نے او بندیو اس بندے نی قدر کرو، قدر کرو، قدر کرو. ایسا انمول بندہ تساں کی پاکستانی سیاست وچ نہیں ملنا. میں ہرگز یہ نہ آخنا کہ یہ حاجی ہے، قاضی ہے، نمازی ہے، بالکل نہ آخنا. او اس نے نیکی بدی اس نے ذاتی فیل ہے، لیکن
میرے ملک نہیں خاطر میری قوم نہیں خاطر ہے بندہ سوچنا. اور زرداری ڈکیت نواز شریف کرپٹ انہاں تو 1,00,000 درجے بہتر ہے. اور میرے بھائی مولانا فضل الرحمان ڈیزل اس نے کو بھی 1000 کروڑ درجے عمران خان بہتر ہے. جی تو ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی، اور اب آخر میں آپ کو ایک اور پھڑکتی ہوئی، ہنستی ہوئی، مسکراتی ہوئی خبر دیتا ہوں کہ واقع ہی میاں نواز شریف کے ساتھ لندن میں 2 جرنیلوں نے ملاقات کی. لیکن یہ وہ ہیں جو ہاتھ میں چمٹا بھی پکڑے ہوتے ہیں. ان کی تصویر میری ٹیم آپ کو دکھا رہی ہے، اگر آپ پہچان سکے تو پہچان لیجئے کہ یہ کون سے ڈپریشن اب اس حد تک بڑھ گیا ہے کہ ان کو خواب میں بھی جرنیل نظر آتے ہیں اور وہ مراسیوں کو بھی جرنیل سمجھ بیٹھے. اور یہ کہنا شروع کر دیا کہ میرے ساتھ 2 جرنیلوں کی ڈیل ہو گئی ہے. ان 2 جرنیلوں کے ساتھ ان کی ڈیل ہو گئی ہے. آپ بھی ملاحظہ فرمائیں، اور جب آپ یہ تصویر دیکھ لیں تو پھر آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو یہ جرنیل، یہ ونگے چبے جرنیل پسند آئے. یہ ضرور مجھے بتائیے گا. پاکستان زندہ باد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.